بسم اللہ چھبیس دسمبر دو ہزار انیس آپ حضرات کو معلوم ہے کہ کل سورج گرہن ہے اور خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اسی فیصد سورج کل گرہن ہوگا اس بارے میں اسلامی حکام کیا ہیں شریعت کیا کہتی ہے اس کے لیے علماء نے سوچا ہے کہ کچھ باتیں عوام تک پہنچائی جائیں تو اس لیے میں نے بھی ارادہ کیا کہ شریع حکام اس بارے میں بتایا جائیں اس میں حکمتیں کیا ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سورج گرہن ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نرینہ اولاد نہیں تھی آپ کو اللہ نے اولاد دی اور آپ کے بیٹے کی موت واقع ہوئی یہ ایک بہت بڑا حادثہ تھا اس وقت کیونکہ عرب میں نرینہ اولاد کی بڑی ویلیو تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بیٹیاں دیں بیٹا نہیں دیا اور بیٹا دے کے اٹھا لیا تو ایک بڑی بہت بڑا واقعہ تھا اور اللہ کی قدرت کے اسی دن سورج بھی گرہن ہو گیا تو عرب یہ کہا کرتے تھے زمانہ جاہلیت میں یہ بات مشہور تھی کہ کوئی بہت بڑا دنیا میں واقعہ ہوتا ہے تو سورج یا چاند گرن ہو جاتے ہیں اسی دن سورج بھی گرن ہوا تو یہ بات پھیل گئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی چونکہ موت واقع ہوئی ہے اس لیے سورج گرن ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تردید فرمائی اور آپ نے فرمایا ان الشمس والقمر آیا من آیات اللہ لاین کس لاین کسیفان بماؤتی احدیما کہ سورج اور چاند اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے لا ان کشین کسیفان بماؤتی اح دھیما ولا لحیات ہی نہ تو یہ کسی کی موت کی وجہ سے گرن ہوتے ہیں نہ کسی کی زندگی کی وجہ سے بل یوخوف اللہ بیہیما عبادہ اللہ ان کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتے ہیں یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے اپنے بندوں کو خوف زدہ کرتے ہیں تو یہ اللہ کی نشانیاں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر نماز کا حکم دیا اللہ کے سامنے آجزی اور انکساری کا حکم دیا دیکھیے یہاں ایک بہت اہم پوائنٹ کی بات ہے ان لوگوں کے لیے جو اسلام کے خلاف ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرورد و عالم سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی نہیں مانتے ان کے لیے اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ایک بہت زبردست دلیل موجود ہے ایک واقعہ ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی موت کا اور عرب یہ ویسے ہی کہا کرتے تھے کوئی بہت بڑا دن ہوگا تو سورج گرہن ہوگا تو کوئی بھی شخص جو جھوٹا نبی ہو آپ خود بتائیے کہ کیا وہ ایسے موقع پہ اس واقعے کو اپنے حق میں کیش نہیں کرائے گا اور وہ یہ کہے گا نہیں کہ میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ میں بہت بڑی شخصیت ہوں اور میرے بیٹے کی موت ہونا ایک پیغمبر کے بیٹے کی موت ہونا ہے تو یقیناً یہ اس اللہ کی طرف سے ایک نشانیہ ہے یہ نشانی ہے سورج کا گرن ہونا یہ یہ بتانے کے لیے ہے کہ واقعی یہ بہت بڑا دن ہے اور میں یعنی یہ بہت بڑا دن اس اعتبار سے کہ ایک نبی کے بیٹے کی موت واقع ہوئی ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب نہیں کیا اور آپ نے بتایا کہ سورج اور چاند کے گرن ہونے کا کسی کی موت یا زندگی سے کوئی تعلق نہیں اور آج سائنس نے بھی ثابت کر دیا ہے کہ یہ ایک, ایک سائنٹیفک حقیقت ہے کہ جب زمین اور سورج کے درمیان چاند آ جائے تو چان سورج گرہن ہو جاتا ہے اور جب چاند اور سورج کے درمیان زمین آ جائے اور سورج کی روشنی چاند تک نہ پہنچ رہی ہو تو چاند گرہن ہو جاتا ہے تو یہ ایک اس میں عبرت کی بات بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں شک کرتے ہیں البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ہمیں حکم دیا کہ اللہ سے تجر اور آجزی اور انکساری کی جائے اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے اور نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی اس پہ بھی بعض لوگ اشکال کرتے ہیں کہ یہ جب ایک نیچرل پروسیز ہے تو اس میں اتنا گھبرانے کی کیونکہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت گھبرائے تو اس میں گھبرانے کی کیا بات ہے تو یاد رکھیے ہر نیچرل پروسیز جو ایک عام معمول سے ہٹ کر ہو اس میں انسان کے لیے ایک عبرت کی بات ہوتی ہے ہم دیکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب تیز ہوا چلتی تھی اور بارش سے پہلے ہوا چلا کرتی تھی تیز ہوائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کے مسجد کی طرف دوڑتے آجزی ان کے ساری کرتے اللہ تعالیٰ سے یہ کہتے کہ اللہ تو نے تو مجھ سے وعدہ کیا کہ جب تک میں ان کے درمیان موجود ہوں تو ان کو عذاب نہیں دے گا تو یہ خوف کا غلبہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیوں وجہ اس کی یہ تھی کہ یہی حالات قوم عاد اور قوم سمود پر بھی آئے ہیں قرآن میں آتا ہے نا فلم اور اوہ مستقبلا آر غم بل ہوا مستع جل تم بھی رحم کہ وہ بادلوں کو دیکھ کے کہنے لگے یہ تو ایک, ایک معمول کے مطابق بادل ہیں جو برسیں گے اور بارش ہوگی تو پیغمبر نے کیا کہا کہ یہ بارش نہیں ہے بلکہ یہ وہ عذاب ہے جس کی تم جلدی کیا کرتے تھے اور اس میں ایک ایسی ہوا ہے جو اللہ کے حکم سے ہر چیز کو ہلاک کر دے گی اور پھر ان پر ایک ہفتہ عذاب آیا اور قرآن کہتا ہے کہ وہ ایسے پڑھ کے ہلاک ہو گئے کہ فطر القع مفیہ سرا کیا آجاز و نخل خاویہ اے مخاطب اگر تو ان کو دیکھتا تو ایسے لگتا کھجور کے تنے ہیں جو اوندے پڑے ہوئے ہیں تو ایسے ہوا نے ان کو تہس نہس کر دیا تو یہ عام معمول سے ہٹ کے جب بھی اس کائنات میں کوئی تغیر آتا ہے تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک سائنٹیفک حقیقت بھی ہے اس کی ایک لاجک بھی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بھی ہے اور ایسی نشانی ہے جس سے ہمیں ڈرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو اختیار ہے وہ جب چاہے سورج کی روشنی چھین لے چاہے کسی بھی طرح سے چھینے اور یہ بھی ایک سائنٹیفک حقیقت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر جس نے ایک مہر لگا دی ہے کہ سورج اور چاند کا گرہن ہونا اگرچہ ایک اس کی ایک لاجک ہے کہ چاند سورج کے سامنے آ جائے تو سورج گرہن ہو جاتا ہے لیکن اس بارے میں جو ہماری تحقیق ہے جو سائنسدان کہتے ہیں کہ یہ وقت اس یعنی خطرے کا وقت ہوتا ہے سورج سے ایسی خطرناک ریز نکلتی ہیں جو نقصان کا سبب بن سکتی ہیں تبھی ہی بعض حضرات سورج کی طرف دیکھنے سے بھی منع کرتے ہیں اور یعنی نظام میں تھوڑی ایک عام نارمل روٹین سے ہٹ کے اس کائنات کا نظام چلتا ہے تو اس لیے یہ اس کائنات کے لیے زمین کے لیے ڈینجرس ہو سکتا ہے اور جو گریوٹی اور جو کشش کا نظام ہے اس میں بھی خلل واقع ہوتا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ یہ بالکل ایک نارمل کنڈیشن ہوتی ہے اور اس کا کوئی نقصان ہی نہیں ہے یہ بالکل غلط ہے اس میں نقصان کا بہرحال خطرہ ہے اور اس بات کا امکان موجود ہوتا ہے کہ قدرت انسانوں سے انتقام لے یا انسانوں کو نقصان پہنچائے اور ویسے بھی جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے وہ تو ویسے ہی اللہ کے وہم من خشیتی ہی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے کہ مشرقین بار بار یہ سوال پوچھتے تھے قیامت کب آئے گی کب آئے گی اللہ فرماتے لیکن جو مومنین ہیں ان کو اس سے غرض نہیں ہے کہ کب آئے گی والذین آمنوا مشفقون منہا وہ تو قیامت سے گھبراتے ہیں کہ پتہ نہیں ابھی نہ آ جائے تو جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے اس کے زندگی گزارنے کا طریقہ کچھ اور ہوتا ہے وہ بات بات پہ اللہ سے ڈرتا ہے اس کو اللہ سے ڈرنے کا بہانہ چاہیے اس کو توبہ کا بہانہ چاہیے تو اس بحث میں پڑھنا کہ یہ تو ایک لوجیکلی ایک سورج کی روشنی غائب ہو جائے گی وہ ٹھیک ہے یہ سائنسدانوں کا شعبہ ہے کہ کیوں غائب ہو رہی ہے ماہرین فلکیات کا شعبہ ہے لیکن اہل ایمان کا جو کام ہے اس موقع پر ان کا جو وظیفہ ہے وہ یہ کہیں کہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اللہ اپنی قدرت دنیا میں دکھاتا ہے کہ میں یہ بھی کر سکتا ہوں چاہے کسی بھی طریقے سے کروں تو ہمیں اس موقع پر بھار اللہ کے سامنے جھکنا چاہیے اپنے گناہوں سے معافی مانگنی چاہیے اور وہی عمل کرنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اور اس بارے میں جو توہمات پھیلے ہوئے ہیں اس سے بھی ہمیں اجتناب کرنا چاہیے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں کے وہم کو دور کیا ہے بھائی اس کا کسی کی موت اور زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے تو اسی طرح آج کل لوگوں میں ایک سورج اور چاند گرہن ہونے کے بارے میں وہم بھی بہت ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا حاملہ عورتیں نہ نکلیں فلانا نہ کرے فلانا خربوزہ نہ کھائے اس موقع پر کسی نے تربوز کھا لیا تو یہ ہو جائے گا الٹی الٹی باتیں پتہ نہیں کیا کیا مشہور ہیں یہ خربوزہ تربوز کی تو میں ویسی مثال دے رہا ہوں تو کوئی بھی چیز جب کہنی ہو تو پوری طرح سے اس کی ریسرچ کریں مجھے نہیں پتہ حاملہ عورت کو فائدہ ہوتا ہے نقصان ہوتا ہے سورج گرہن ہونے سے لیکن اگر نقصان بھی ہوتا ہے تو اس کی کوئی مستند دلیل ہونی چاہیے آپ کے پاس ایسے ہی سنی سنائی باتیں آگے نقل نہ کریں تو بہرحال ہمیں جو کرنے کا کام ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے وہ کام بخاری اور مسلم کی حدیث کے مطابق نماز ہے انفرادی بھی ہے جماعت سے بھی ہے مستحب یہ ہے کہ جماعت سے نماز پڑھی جائے مسجد میں یا کسی بھی میدان میں اور دو رکعتیں امام پڑھائیں گے اور اس میں سررن تلاوت بھی کر سکتے ہیں جہری تلاوت بھی کر سکتے ہیں دونوں رائے ہیں علماء کی آج کل جہری کو اس لیے ترجیح دی جاتی ہے کہ صلات کسوف میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے وہ لمبی نماز ہے تو لمبی نماز پڑھیں گے تو اگر آپ آہستہ آواز سے پڑھیں گے تو لوگ لوگوں کو تھکاوٹ کا احساس زیادہ ہوتا ہے جہری پڑھیں گے تو تھکاوٹ کا احساس کم ہوتا ہے تو اس لیے دونوں کالوں پہ فتوہ دیا جاتا ہے آ, وہ ایک کال راجے ہے اور ایک میں آسانی ہے تو آسانی اس کال میں ہے کہ جہری تلاوت کی جائے اس میں لوگوں کو نماز میں کھڑا رہنا آسان ہوتا ہے تو لمبی سے لمبی نماز پڑھی جائے اس میں دو رکعتیں پڑھی جائیں اور خوب طول دیا جائے اس کو اور اتنا طول دینا کہ لوگوں کا خطرہ کہ نماز ہی چھوڑ کے بھاگ جائیں گے یہ بہرحال درست نہیں ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام کو مختدیوں کے رعایت کا حکم دیا ہے اور کوئی جماعت سے نماز میں شریک نہیں ہو سکتا تو گھر میں نماز پڑھیں انفرادی نماز پڑھیں نماز نہیں پڑھ سکتے تو توبہ استغفار کریں بہرحال یہ وقت جو ہے توبہ استغفار کا ہے اپنے گناہوں سے معافی مانگنے کا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے و مالین البلا تھینکس فار واچنگ to like, comment, share and subscribe.